अस्सलामुअलैकुम एंड गुड आफ्टरनून माय डियर ब्रदर एंड सिस्टर्स। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अच्छा दोस्तों, आज का टॉपिक शुरू करने से पहले मैं आप जैसा कि आप जानते हैं कि आप हमारे इस चैनल के ऊपर सबसे अच्छी सबसे आसान तरीके से ग्रामर के साथ जर्मन लैंग्वेज सीख रहे हैं। क्या ख्याल है? अच्छा, तो सबसे पहले मैं अगर आप स्टूडेंट हैं जर्मन लैंग्वेज के, आप A1 A2 B1 करना चाहते हैं, तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि आपको फोर जर्मन केसेस आपको सीखने हैं। ठीक है, इसके बगैर आपका B1 नहीं होना, ना आपको जर्मन लैंग्वेज की समझ नहीं आनी। हमें बहुत सारे स्टूडेंट्स कहते हैं कि हमने B2 C1 भी करना है, तो उस डायरेक्शन की तरफ जाने के लिए आपको ये फोर जर्मन केसेस सीखने हैं। इसके बगैर तो B1 मैंने नहीं देखा किसी का हुआ हो, किसी का मैंने नहीं सुना। ठीक है, ए सवाई लेके आ जाते हैं कि भाई मैं नहीं चाहता कि आपका टाइम ज़ाया हो, आप को कोई आगे जाके समस्या हो, आपको परेशानी हो। तो मैं ये इसलिए चाहता हूँ कि आप ये अच्छी तरह कर लें। फोर जर्मन केसेस को इतने ज़्यादा नहीं है। ठीक है, आप ये फोर जर्मन केसेस हमारे इसी यूट्यूब चैनल के ऊपर, ठीक है, आप प्ले लिस्ट में चले जाएं, वहाँ पे 100 डेज के नाम से 100 डेज लिखा होगा। ठीक है, काफ़ी प्ले लिस्टें बनी हुई हैं, लेकिन 100 डेज के नाम से बड़े आराम से आपको नज़र आ जाएगी। उसको जाके वॉच करें और जाके सबसे पहले आपको नॉमिनेटिव के लेसन मिलेंगे, फिर अकोजाटिव, फिर डाटिव, फिर गेनिटिव के तमाम मुकम्मल कोर्सेज। आप समझे, आप ये फोर जर्मन केसेस आपने कर लिए, आपका B1 तैयार अब मुकम्मल हो जाना है। ठीक है, चलें। अच्छा, आज मैं जिस टॉपिक के ऊपर बात करना चाहता हूँ आज वो ये है, तो बाकी बने लैंग्वेज के वो जो है बता दिए कि आपने फोर जर्मन केसेस कैसे तैयार करने हैं। ठीक है, ओके। तो ये एक अक्सर सवाल पूछा जाता है, तो इस टॉपिक के ऊपर मैं बात करना चाहता हूँ कि जर्मनी में घर किराए पर लेने से पहले किन बातों का ख्याल रखना चाहिए। ये कम से कम 10-12 इंपॉर्टेंट बातें हैं जो कि आपको जर्मनी में अगर आपने किराए पे घर लेना है ना, तो इन बातों का आपको ज़रूर ख्याल रखना चाहिए। ठीक है, और दूसरी बात आपको पता ही है कि जर्मनी में घर तलाश करना अक्सर नए आने वालों के लिए एक बड़ा चैलेंज होता है। खास तौर पर बड़े शहरों में मुनासिब किराए पर अच्छा घर मिलना आसान नहीं होता। बड़े शहरों में जैसे फ्रैंकफर्ट है, म्यूनशन है, हम्बुर्ग है, बाइशपील, बर्लिन है, इस तरह के बड़े बड़े शहरों में आपको मकान इतना सस्ता तो मिल ही नहीं सकता। ठीक है, और अच्छा भी। ठीक है, इसलिए लोग फिर अगर शहरों के किसी बड़े शहर के करीब भी अगर आप घर लेते हैं, ठीक है, तो वो भी इतना मतलब कि आपको सस्ता नहीं मिलेगा। जिस शहर से दूर जाते जाएंगे उसकी जो है किराया कम होता जाएगा। तो बहरहाल ये ज़रूरी है क्योंकि लोग शहर में रहना इसलिए पसंद करते हैं क्योंकि वहाँ पे सहूलियात ज़्यादा होती हैं, वहाँ पे मतलब कि जॉब अपॉर्चुनिटीज़ ज़्यादा होती हैं, बच्चों के स्कूल्स वगैरह ज़्यादा होते हैं। ठीक है, तो बहरहाल इन चीज़ों का, लेकिन कुछ चीज़ें जो ख़ास तौर पे आप जर्मनी में नए हैं या हैं, तो आपको घर के किराए के लिए इन बातों का ख्याल रखना चाहिए। सबसे पहले आपको खाल्ट मीठे और वाम मीठे का पता होना चाहिए। ये तो आपने सुना होगा जी, खाल्ट मीठे और वाम मीठे क्या होता है। ठीक है, तो बेसिकली आपने ये खाल्ट और वाम दोनों को मिला के किराया महीने का पे करना होता है। खाल्ट मीठे का मतलब होता है सिर्फ खाली घर का किराया। खाल्ट मीठे ये होता है हाइसुंग, जिस जो घर गर्म करता है, ये हो गया, सही है, और पानी वगैरह मिला के ये सारा खर्चा आपका, और कचरा शचरा जो कचरा बाहर से जाता है वो मिला के, ये नेबन कॉस्ट जिसे हम कहते हैं, ये सारा मिला के आपका नेबन कॉस्ट मिलता है। बिजली इसके अलावा होती है, बिजली इसमें इंक्लूड नहीं होती। ठीक है, और ओके, ये सारा किराया मिला के इसको वाम मीठे कहते हैं। जैसे जो कचरे का हो गया बिल हो गया, जिसमें घर को गर्म करने का हो गया, पानी को गर्म ठंडा करने का सिस्टम, ये सारा मिला के आपका वाम मीठे बनता है। जो कि आपके जो जितनी बड़ी वोनुंग है, जैसे 3 कमरे हैं या 80 जो क्वाड्राट मीटर, यानी जितना क्वाड्राट मीटर होता है उसके हिसाब से फिर आपको किराया पे करना पड़ता है। तो सबसे पहले ये खाल्ट मीठे और वाम मीठे आपको पता होना चाहिए। अगर आपको कहता जी, अगर आपको मालिक मकान कहता है कि जी आपका काल्ट मीटे 1000 यूरो है, इसका मतलब इसमें भी वाम मीटे शामिल होना है। ठीक है, तो वो फिर मिला के 1400-1500 या 1300 के करीब आपका किराया बन सकता है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, सबसे अहम और बुनियादी चीज़ जो वो आपको पता होनी चाहिए। ठीक है, काल्ट मीठे और वाम मीठे में डिफरेंस समझिए, ये बहुत ज़रूरी है। ठीक है, उसके बाद नंबर 2, दूसरे के ऊपर बात ये है कि खासियोन जो होता है, जैसे जिसको हम सिक्योरिटी डिपॉजिट कहते हैं, या अगर मैं सादा लफ्ज़ों में बात करूं तो जो एडवांस होता है, जो किराए का आपने घर, जब आप किसी नए मकान में शिफ्ट होते हैं तो वहाँ पे आपको एडवांस जो होता है, जिसको आप खासियोन कहते हैं जर्मन ज़ुबान में, वो आपको 2 महीने का या 3 महीने का देना पड़ता है। मोस्टली 3 महीने का कहते हैं, बास 2 महीने का भी ले लेते हैं। ठीक है, अगर मैं अपनी बात करूँ तो मेरे मालिक मकान ने
اس سے پہلے جو میرا مالک مکان تھا اس نے تو مجھے خاص لیا بھی نہیں ہے، نہیں اس نے کہا میں نے نہیں لینا، ٹھیک ہے، ذریعہ بات ہے بعد میں واپس بھی کرنا پڑتا ہے۔ اور پھر جو ہمارا مالک مکان ہے اس نے مجھے 3 مہینے کا کہا تھا، میں نے کہا میں 2 مہینے کا دوں گا، اس نے کہا ٹھیک ہے 2 مہینے کا بھی چل جائے گا۔ تو یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کا جو مالک مکان کا ہے کہ کس بات پہ جا کے ایگری ہوتا ہے، تو 2 سے 3 مہینے کا آپ کو ایڈوانس جو ہے وہ لازمی آپ کو دینا پڑتا ہے۔ اسی طرح تیسرا جو پوائنٹ ہے شوفا آپ کو پتہ کیا ہوتا ہے، جس میں آپ کا اگر نام آ جائے تو پھر مشکل ہوتی ہے۔ تو شوفا کی رپورٹ آپ کی اکثر نہیں پوچھتے، جیسے میرے مالک مکان نے مجھ سے شوفا کے بارے میں نہیں پوچھا کہ بھائی تمہارا نام شوفا میں ہے۔ شوفا کو تو پتہ ہے نا آپ کو کہ شوفا کیا ہوتا ہے۔ شوفا بیسیکلی وہ ہوتا ہے کہ اگر آپ نے کوئی آپ یہاں پہ بینک کرپٹ ہو چکے ہیں بائی شپیل، یا کوئی آپ نے بل پے نہیں کیا تو بینک اس میں آپ کرپٹ ہو چکے ہیں، تو پھر وہ آپ کا نام ایک شوفا ایک ہے ادارہ وہاں پہ ڈال دیا جاتا ہے، اور پھر وہ مطلب کہ آپ کو چیزوں لینے میں، بینک کریڈٹ لینے میں، آگے پھر خاص طور پہ مکان کا کرائے پہ مکان لینے میں بھی مشکل ہو سکتی ہے۔ تو شوفا میں نام جو ہے وہ کوشش کریں نہ ہی ہو تو اچھی بات ہے۔ اس سے پہلے آپ کو جو لون ابریشننگ ہوتی ہے وہ مکان جہاں آپ کام کر رہے ہوتے ہیں نا، لون ابریشننگ وہ دینی ہوتی ہے، اور اس کے علاوہ شناختی جو دستاویزات ہیں وہ آپ کو دینے ہوتے ہیں، ملازمت کا ثبوت آپ کو دینا ہوتا ہے مکان کے لیے۔ پھر اس کے بعد آخر لکھا ہوا ہے میت فطراک ہوتا ہے، جو کنٹریکٹ ہوتا ہے مکان کے کرائے کا، جو کنٹریکٹ ہوتا ہے اس کو جرمن زبان میں کہتے ہیں میٹ فطراک کہتے ہیں اوکے۔ اس کو آپ کو سمجھنا بہت ضروری ہے، اس کو پورا غور سے سمجھے، کیا کیا اس میں شرائط لکھی ہوئی ہیں، کتنے سال کا آپ کا کنٹریکٹ ہوا ہے، 1 سال کا ہے، 2 سال کا ہے، ٹھیک ہے، اور سال بعد کتنا کرایہ بڑھے گا، تو یہ ساری چیزیں میٹ فطراک میں لکھی ہوتی ہیں۔ تو ان چیزوں کو آپ پوری تسلی سے پڑھا کریں۔ پھر دوسرے جو میں نے ابھی شروع میں بتایا نیبن کوسٹن، جو اضافی اخراجات ہوتے ہیں، جیسے میں نے بتایا پانی، صفائی، پینٹنگ اور دیگر سروسز کے اخراجات اس میں شامل ہوتے ہیں نیبن کوسٹن میں، وہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ نے کتنا نیبن کوسٹن پے کرنا ہے اوکے، اور وہ آپ کا مہینے کے کرائے میں انکلوڈ ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح گھر کی حالت اچھی طرح چیک کریں، جس گھر میں آپ شفٹ ہو رہے ہیں، ہم گھر لے رہے ہیں، ٹھیک ہے، وہ آپ جب اس میں شفٹ ہوئے تو آپ کو پتہ ہو جی ہاں اس گھر کی اس وقت یہ حالت ہے، کھڑکی دروازہ کوئی پینٹ شیل کوئی خراب تو نہیں ہے، کوئی چیز اگر ٹھیک ہے، تاکہ جس حالت میں آپ نے گھر لیا ہوتا ہے جب آپ نے چھوڑنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، تو آپ کو اپنے مالک مکان کو نارملی اسی حالت میں واپس کرنا ہوتا ہے، سمجھا رہی ہے۔ اگر پینٹ خراب ہو گیا ہے تو آپ پینٹ کر کے دینا ہے، کوئی دروازہ کھڑکی ٹوٹی ہے تو اس کو بھی جو ہے وہ مرمت نارملی کر کے دینا ہوتا ہے۔ اسی طرح اور کیا ہوتا ہے جی، ہاں کہتا ہے کہ فراڈ سے ہوشیار رہیں، مطلب کہ مثلا کہ کبھی بھی گھر دیکھے بغیر رقم نہ ادا نہ کریں، ٹھیک ہے۔ اگر آپ نے کسی جگہ پہ شفٹ ہونا ہے، آپ یہ نہ ہو کہ پہلے ایڈوانس پہلے دے دیں، کرایہ پہلے دے دیں، جو ہمیں ٹھیک ہے گھر چاہیے، ٹھیک ہے، لوگ ایسے کر بھی لیتے ہیں لوگوں کو، کیونکہ میں نے بتایا نا یہاں جرمنی میں گھروں کے بہت مسائل ہیں، لوگوں کو یہاں پہ گھر نہیں ملتے، بہت مسائل چل رہے ہوتے ہیں، تو اس لیے لوگ پہلے پیسے دے دیتے ہیں، بعد میں بھی مکان وہ کہتے ہیں جی مکان تو یہ تھا وہ تھا، آپ نے 4 کمرے کہتے ہیں یا 3 کمرے ہیں 2 کمرے ہیں، تو سب سے پہلے پیسے دینے سے پہلے خاصیون ایڈوانس دینے سے پہلے آپ پہلے ایک دفعہ اس کی صورتحال چیک کریں، جا کے خود دیکھیں، فیملی اگر فیملی ہے تو فیملی کو ساتھ لے کے جائیں، تو دیکھیں کہ گھر کی کیا صورتحال ہے، اس چیز سے بچنا بڑا ضروری ہے۔ پھر اس کے بعد لوکیشن جو ہے، جیسے ہاں یہ بڑے امپورٹنٹ بات ہے کہ آپ اگر فیملی والے ہیں، آپ کے بچے ہیں، تو آپ کو یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ اب وہاں پہ کوئی اسکول ہے، کنڈر گارٹن ہے، پبلک ٹرانسپورٹ قریب ہے کہ نہیں، اس چیز کا بہت خیال رکھنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ تھوڑا سا شہر سے دور بھی ہیں تو آپ کے پاس کم از کم اتنا ہو، جیسے بارن آف قریب ہو، بس آلٹسٹلے قریب ہو، ٹھیک ہے، اوکے، کرنکن ہاؤس جو ہیں وہ قریب ہو، تاکہ خدا نہ کر سکے بچہ بھی کبھی بیمار ہو جائے، کبھی ایمرجنسی ہو تو آپ کم از کم ٹائملی ہاسپٹل تو بندہ جا سکے، تو لوکیشن کا بہت خیال رکھنا چاہیے آپ کو، جس لوکیشن پہ آپ گھر لینا چاہتے ہیں وہ اس کا بڑا خیال آپ کو رکھنا چاہیے۔ اس کے بعد ایک اور بات کہ جو پالتو جانوروں کے جو قواعد ہیں، کچھ لوگوں کے پالتو جانور جیسے کسی نے بلی رکھی ہوتی ہے، کسی نے مطلب کہ ڈوگز رکھے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، جرمن لوگ تو آپ کو پتہ بہت زیادہ رکھتے ہیں، تو پالتو جانور کے جو قواعد ہیں تو وہ بھی آپ کو پتہ ہونے چاہیے کہ آپ جس گھر میں جا رہے ہیں کہ وہاں پہ آپ کو پالتو جانور رکھنے کی اجازت ہے یا نہیں ہے۔ تو ہر مالک مکان پالتو جانور کی اجازت نہیں دیتا، ہر مالک مکان کہتا ہے نہیں جی ٹھیک ہے، آپ اس میں صرف آپ لوگ تو رہ سکتے ہیں، لیکن پالتو جانور یہاں پہ لانا منع ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح انٹرنیٹ اور یوٹیلیٹیز کے انتظامات دیکھیں، آپ جس رہ رہے ہیں آج کا تو انٹرنیٹ کا دور ہے نا، انٹرنیٹ کے بغیر تو گزارا نہیں ہوتا نا، اس لیے انٹرنیٹ کا دیکھیں وہاں پہ سہولیت ہے، ٹھیک ہے۔ اب وہاں پہ جو
جو مطلب کہ جو مارکیٹس وغیرہ ہیں وہ بھی دیکھنی چاہیے قریب ہیں کہ نہیں، ٹھیک ہے، اوکے۔ تو ہاں، پڑوس اور ماحول کا جائزہ لیں کہ آپ کے آس پڑوس میں دیکھیں کون سی فیملیز رہتی ہیں، جرمن فیملیز ہیں یا کون سی فیملیز ہیں، تو ان کا بھی آپ کو تھوڑا سا مطلب کہ دیکھنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ اور محفوظ اور پرسکون علاقہ آپ کے معیار زندگی کو بہتر بناتا ہے، یہ تو لازمی بات ہے۔ تو جرمنی میں گھر لینا ایک اہم فیصلہ ہے۔ اگر آپ صحیح معلومات اور احتیاط کے ساتھ قدم اٹھائیں تو آپ ایک محفوظ اور آرام دہ اور خوشگوار رہائش حاصل کر سکتے ہیں۔ یاد رکھیں کہ جلد بازی کے بجائے سمجھداری سے فیصلہ کرنا ہمیشہ بہتر ہوتا ہے۔ صحیح گھر نئی زندگی کی بہترین شروعات ہوتی ہے، صحیح ہے۔ سو تھینک یو ویری مچ۔ تو یہ اب مجھے امید ہے کہ آج جو چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں، آئی ہوپ دس ول بی ویری ہیلپ فل فار یو مائی ڈیئر برادر اینڈ سسٹرز۔ سو تھینک یو ویری مچ فار واچنگ، اینڈ بفور گوئنگ فار اپ کمنگ امپورٹنٹ لیسنس ڈونٹ فرگیٹ ٹو سبسکرائب۔ آلویز بی ہیپی اینڈ ہیو اے ویری نائس ٹائم۔